دھاکڑ خبر، بے خوف سما، بے باک انداز۔ داخل خبر میں آپ کا سواگت ہے، میں ناظم خان۔ آج ہم بات کرنے والے ہیں سی اے بی بل کو لے کر۔ جگہ جگہ دھرنا پردرشن چل رہا ہے، ویروھ چل رہا ہے، لیکن کوئی میڈیا اس کو دکھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ کچھ جگہ سے ہمارے پاس میں جو ویڈیو آئے ہیں، کچھ لوگوں نے جو ویڈیو ہمیں بھیجے ہیں، تو ان کو لے کر آج ہم بات کرنے والے ہیں کہ وہ ویڈیو کہاں کہاں سے آئے ہیں۔ تو ویڈیو تو کافی سارا تھے، کیونکہ اگر میں ان سبھی ویڈیو کو آپ کے سامنے رکھتا تو ویڈیو ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ کی ہو سکتی تھی۔ تو اس میں سے تمام ویڈیو میں سے ہم نے کچھ ویڈیو جو ہیں وہ سلیکٹ کیے ہیں۔ ان سلیکٹ ویڈیو میں سے وہ ویڈیو ہم آپ کے سامنے رکھیں گے ایک کر کر کے، جو تمام ہمارے پاس لدھیانہ سے بھی ہے، جنتر منتر سے بھی ہے، بہار کے چھپرا سے بھی آیا ہے۔ تو ان ویڈیو کو ایک ایک کر کے آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں۔ تو پہلا ویڈیو ہم رکھتے ہیں جنتر منتر کا آپ کے سامنے، ویڈیو کو دیکھ لیجیے۔ دوسرا ویڈیو ہمارے پاس میں آیا لدھیانہ سے، ایک نظر لدھیانہ کی ویڈیو پر بھی۔ تیسرا جو ویڈیو آیا ہے وہ آیا ہے بہار کے چھپرا سے، وہاں پر بھی سی اے بی بل کو لے کر پروٹیسٹ ہوا، دھرنا پردرشن ہوا، اس کا بھی ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، وہ بھی دیکھ لیجیے۔ چوتھے ویڈیو کی ہم بات کر لیں تو چوتھا ویڈیو جو آیا ہے کل جمعیت اجلاس، تو اس ویڈیو کو بھی آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں، اس کو بھی ایک نظر ڈال لیجیے گا۔ ریاستی حکومت کی طرف سے اسمبلی میں قرارداد آنی چاہیے، یہ سمجھے کہ ابتدائی میری گفتگو ہے۔ پانچویں ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں، پانچواں ویڈیو جو آیا ہے این پی ایس ایچ آر او، وہ بھی ایک سنگٹھن ہے، وہ بھی اپنا دھرنا پردرشن کر رہے تھے سی بی بل کو لے کر کے بھی، اس کی بھی ویڈیو آپ دیکھ لیجیے۔ اور اس خبر کی، اس ایپیسوڈ کی، جو بھی آپ بول سکیں، وہ آخری ویڈیو آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں، جو جمعیت علماء ہند کے جو لوگ تھے وہ اس پروٹیسٹ کو کر رہے تھے۔ اب ہم لوگ پانچ آدمی، جس میں کہ سیکولر پارٹی کے نمائندہ اور ہمارے جمعیت کے نمائندہ، یہ سب لوگ ہم لوگ جا رہے ہیں، اور جا کے ڈی ایم صاحب کو راشٹرپتی کے نام ہم لوگ ایک میمورنڈم دیں گے، اور میمورنڈم دینے کے بعد پھر ہماری ریلی جو ہے سماپت ہو جائے گی۔ تو تمام چھ کے چھ ویڈیو میں آپ کے سامنے رکھ چکا ہوں۔ بہت بہت شکریہ ان دھاکڑ خبر سے جڑے ہوئے لوگوں کا، جنہوں نے واٹس ایپ پہ دھاکڑ خبر کو تمام ویڈیو بھیج کر کے سبھی تمام جگہ کے پروٹیسٹ سے روبرو کرایا، تو ان سبھی کا شکر گزار کرتا ہوں۔ اور ایسے ہی دھاکڑ خبر سے جڑے رہیے، بنے رہیے، تمام ویڈیوز اور ادر کسی بھی گھٹنا کے تمام جو ویڈیوز ہوتے ہیں، وائرل ہوتے ہیں، وہ دھاکڑ خبر کو سینڈ کیجیے، اور اس پہ ریسرچ کرنے کے بعد میں دھاکڑ خبر آپ کے سامنے رکھے گا۔ تو تب تک کے لیے دے اجازت، اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک، شیئر، کمنٹ تو ضرور کریے گا کہ آپ کو یہ خبر کیسی لگی۔